بسم اللہ الرحمن الرحیم کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گود مبارک میں کتنے بچوں نے پیشاب کیا؟ صحیح جواب ہے 5 بچوں نے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وضو کے لیے پانی مہیا کرنا کس کی ذمہ داری تھی؟ صحیح جواب ہے حضرت ربیعہ بن قاب اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھریلو آمد و خرچ کی ذمہ داری کس کے سپرد تھی؟ صحیح جواب ہے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ خلیفہ کے لیے کون سی خوبیاں ہونا ضروری ہیں؟ صحیح جواب ہے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت پر مکمل ایمان رکھتا ہو۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ قوم نوح کے بعد کس قوم کو خلافت ارضی سے نوازا گیا؟ صحیح جواب ہے قوم نوح کے بعد قوم عاد کو خلافت ارضی سے نوازا گیا۔ مدینہ منورہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس صحابی کے گھر میں قیام فرمایا تھا؟ صحیح جواب ہے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں قیام فرمایا۔